आएगी। इस पे इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कि आरएसएस के किस किस व्यक्ति से अतीक अहमद टच में थे। अब ये बात कभी पता नहीं लगेगी कि इन इन जो हत्या का आरोप है इन पे अतीक की फैमिली के ऊपर और इस व्यक्ति के ऊपर खास तौर पे जो नजर भी आ रहा था, इसके साथ इसके को एक्यूज्ड कौन थे। ये छुपाने में फायदा सबसे ज्यादा उसका होगा जिसने ये एनकाउंटर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम। मर्द घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। बहर के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरका परस्तों की फ़िरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के भी हालात से आप लोग वाकिफ़ है। आप लोगों को ये बता दूं, मैं अब इस वक्त भाजपा का मुंह काला होने वाला है देश से, उसका सफाया होने वाला है देश से। अब उसकी इतनी लोग निकल चुके, इतनी गंदगी फैला रहे हैं, चुन चुन के मुसलमानों का सफाया कर रहे हैं ये लोग। चुन चुन कर जो नामचीन और बड़े लोग थे उनको देख देख कर मार रहे हैं, चुन चुन कर मार रहे हैं उनको। बस अल्लाह इनको गारत करे, अल्लाह इनको नस्ते नाबूद करे, अल्लाह इनको ज़मीन बोस करे, अल्लाह इनके शर से महफूज रखे मुसलमानों को। बहरकैफ ये देखा आपने कुछ 22 सेकंड का मैंने ये इसलिए रखा, ये सरकारी वकील है, ये सरकारी वकील है अतीक अहमद जो कि अभी जेल में है, जो एमपी है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है। वो मुसलमानों की बहुत मदद करते थे, मुसलमान उनको बहुत पूछते थे। एक उनकी एक बहुत बड़ी एक वो थी, मुसलमानों से अच्छे रसूख थे, अच्छे ताल्लुक़ात थे और मुसलमान उनको बहुत चाहते थे। तो उनको किसी तरीक़े से वो सही करे या गलत, वो चीज़ पे मैं बाद में जाऊंगा, लेकिन वो अतीक अहमद कुछ गलत भी करे हुए है तो वो जेल में है। उनकी फैमिली से क्या लेना देना था और उनके जानने वाले, उनके सपोर्टर से क्या लेना देना था। चुन चुन कर ये लोग इनकाउंटर करे। अब ये अतीक अहमद के साहिबजादे अल्लाह रहमल जन्नत, अल्लाह उनको जन्नत मग़फ़िरत करे, जो आज इनकाउंटर किया गया उनका असद अहमद का। जबकि ये सुनने में आ रहा है कि तकरीबन 26 दिन से ये लोगों की हिरासत में थे, ये लोग किडनैप करके उनको छुपा के रखे थे, किडनैप करके छुपा के रखे थे। जबकि अतीक अहमद की पूरी फैमिली को ख़त्म करने का मंसूबा बनाए लोग, ये साजिश दबा के चल रही थी किसी तरीक़े से लिखवा। उसके बाद उनकी फैमिली अपनी जान बचाने के लिए घर छोड़कर भी भाग गई। जबकि अतीक अहमद जेल में है, वो निकलते रहते, उसके बाद उनको दूसरे केसों में डाला जाता, डाल के जेल भेजा जाता। ये मुसलसल कर रहे हैं लोग, किसी तरीक़े से बेल लेते वो लोग कोई केस में, लेने के बाद उनको फिर दूसरे उसमें डालकर ज़बरदस्ती भेजा जाता, क्योंकि सरकार भी इनकी है। पुलिस इतना गलत काम कर रही है, इतनी अनदेखी कर रही है। अभी जीसीसी और ओआईसी क्या एक्शन लेती है पुलिस के ऊपर, जो ज़्यादती कर रही है, ये आज बड़ा चलता रहा जीसीसी में, ख़ासकर सऊदी अरब में और तुर्की में इसके चर्चे बहुत हुए। जब इनकाउंटर किया गया असद अहमद जो उनके साहिबजादे हैं, जबकि इनको पॉलिटिक्स से कोई लेना देना नहीं था, वो एक निहायत ही शरीफ इंसान था, लेकिन उसको भी छुपा के रखे 1 महीने के करीब। उसके बाद आज बाहर निकाल के सीधा इसको इनकाउंटर कर दिए। इतना जुल्म कर रहे हैं, इतनी ज़्यादती कर रहे हैं, ये अनभक्ता समझ में नहीं आ रहा। ये कौन सी टट्टी खाते ये लोग, कौन से धक्के से निकले ये लोग, किसका गंध है जो इनके जहनों में सिवाय गंदगी के अलावा और कुछ नहीं, सिवाय गंदगी के अलावा और कुछ नहीं है। और इनको मालूम है ये अब आने वाले नहीं है, अब के इलेक्शन में इनका सफाया तय है। इसीलिए ये लोग किसी तरीक़े से मुसलमान को कमज़ोर करने के लिए मुसलमानों के साथ ये अनदेखी, ये ज़्यादती की जा रही है। इसी का नोट लेते हुए आज रजब तैयब एर्दोगान ने एक ट्वीट किया और कहा कि ये जो कुछ तुम लोग कर रहे हो
کس بنا پہ کر رہے ہو؟ یہ اسد احمد کا قصور کیا تھا؟ اس کے اوپر ایسے کون سے کیسز تھے؟ اور کیسز بھی ہے اگرچہ تو سو فرض، کیونکہ یہ لوگ لکھتے ہیں، انہوں ڈالتے ہیں، انہوں طے کر لیتے ہیں۔ شریف آدمی کو بھی بدماش ثابت کرنا ان کا کام ہے، ان کے ڈھامے ہاتھ کا کام ہے۔ یہ گندگی یہ لوگ اتنی مچائے رکھے ہیں، اب ہر مسلمان ڈر و خوف کے ماحول میں آ چکا ہے۔ خاص کر اتر پردیش کے اندر جتنی زیادتی، جتنی اندیکھی، جس طریقے سے یہ لوگ کر رہے ہیں، کوئی دنیا میں کوئی خاموش نہیں بیٹھے گا۔ آج ترکی بولا، کل سعودیہ بولا، کل کویت بولے گا، پھر قطر بولے گا، OIC تک بات جائے گی۔ برابر اس کے ساتھ انصاف ہوگا، عتیق احمد کے ساتھ بھی انصاف ہوگا۔ اگرچہ کوئی آدمی اگرچہ گنہگار ہے، گناہ کرے ہوا ہے، تو اس کو سزا دینا چاہیے۔ اس کی فیملی کو کیا لینا دینا فیملی کے ساتھ؟ جو فیملی کے کوئی ممبروں کو جو انکاؤنٹر کیا جا رہا، اس کے دوستوں کو انکاؤنٹر کیا جا رہا، اس کے ساتھ اس کی پارٹی کے میں جو اس کے ساتھ رہتے تھے ان کا انکاؤنٹر کیا جا رہا، یہ پوری یہ لوگ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت یہ کر رہے ہیں۔ ایک منصوبہ بند طریقے سے یہ لوگ نے یہ کام انجام دے رہے ہیں، جو کہ ایک سراسر زیادتی ہے، سراسر غلط ہے، سراسر ناانصافی ہے۔ اور جو کر رہے ہیں یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ لوگ کر لیں گے تو ان کو کوئی پوچھے گا نہیں، کوئی دیکھے گا نہیں۔ لیکن دنیا جاگ چکی ہے، دنیا دیکھ رہی ہے۔ اب کوئی بہرے نہیں ہے، کوئی اندھے نہیں ہے، کوئی گونگے نہیں ہے۔ اب بولتے بھی ہے اور کرتے بھی ہے تمہارے اوپر کارروائی۔ اب جس طریقے سے اس کے ساتھ جو ناانصافی بچے کو، اسد احمد کو جس طریقے سے انکاؤنٹر کیا گیا، اب یہ دیکھیے یہ کہاں تک خلیج میں، اور GCC OIC نے جو آواز اٹھانا شروع کر دیا ہے ابھی سے ہی ادھر، اب یہ دیکھتے ہی دیکھتے ایک وہ بن جائے گا۔ یہ بدنام ہمارے دیش کو کر رہے ہیں، ہمارے دیش واسیوں کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ ہم کو یہ سوچنے سے قاصر ہے کہ ہم حق کی بات نہیں کر سکتے، ہم انصاف کی بات نہیں کر سکتے۔ یہ لوگ زیادتی پہ زیادتی کر رہے ہیں، اندیکھی پہ اندیکھی کر رہے ہیں۔ کیا قصور تھا اس کا جو انکاؤنٹر کیا گیا؟ اب اس کی CBI جانچ ہونی چاہیے۔ CBI مانگ کرنی چاہیے کہ CBI جانچ ہو، یہ جو انکاؤنٹر کیا گیا یہ کس بیس پہ کیا گیا، آخر کیوں کیا گیا، آخر اس کی غلطی کیا تھی؟ اگرچہ انہیں غلطی بھی کرتا ہے تو کورٹ ہے سزا دینے کے لیے، انہوں اپنے ہاتھ میں کیوں لے رکھے ہیں؟ اور یہ UP کی پولیس اپنے آپ کو سمجھتی کیا ہے؟ یہ کیوں زیادتی کر رہی ہے ایسا؟ یہ انکاؤنٹر کیوں کر رہی ہے؟ اور انکاؤنٹر کرنے کی وجہ کیا تھی؟ بات کیا تھی انکاؤنٹر کرنے کی؟ یہ سوال کرنا پورا دیش واسی ضروری ہے۔ دیکھو آج اس کی باری ہے تو کل تمہاری باری ہوگی، اسی لیے خاموش بیٹھنے کا وقت ختم ہو گیا۔ تمہارے کو زبان ہے، منہ ہے، بات کرو، بات نہیں کر سکتے قلم کا استعمال کرو۔ کب تک یہ اندیکھی ہوگی؟ کب تک زیادتی ہوگی؟ اور یہ UP پولیس چاہتی کیا ہے؟ آخر یہ کس کے اشارے پہ کام کر رہی ہے؟ اتنا یہ قتل عام کیوں مچا ہے؟ یہ کس بیس پہ کر رہی ہے؟ کس کی وجہ سے، کس کے کہنے پہ کر رہی ہے؟ کس کے دباؤ میں کر رہی ہے؟ کس کی شے پہ کر رہی ہے؟ یہ سوال کرنا چاہیے، یہ حق بنتا ہے تم کو، کیونکہ ہمارا دیش جمہوری دیش ہے اور سنویدھان اس چیز کی اجازت دیتا صحیح کو صحیح، غلط کو غلط کہنے کا، اور جو غلط کر رہے ہیں ان کے خلاف غلط کیوں کر رہے ہیں پوچھنے کا بالکل سنویدھان میں اس کا حق ہے تم کو۔ اور جس طریقے سے یہ لوگ جو اندیکھی کر رہے ہیں، زیادتی جو کر رہے ہیں، انہوں سمجھ رہے ہیں کہ جو ہے سو یہ کر کے بچ جائیں گے۔ اب بچنے کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ جتنے پاپی ہے، جتنی یہ غلط حرکتیں کر رہے ہیں، ان سب کو سزا ملے گی اور بہت جلد ملے گی، سر عام ملے گی، دنیا دیکھے گی۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، آج جو کچھ بھی ہوا بالکل افسوس کی بات ہے، ناقابل برداشت ہے، افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے کہ آج ہمارا دیش کس سمت جا رہا ہے، کس طرف جا رہا ہے، کس طرف کروٹ بدل رہا ہے۔ آخر چاہ رہے ہیں تو یہ لوگ چاہ رہے ہیں کیا؟ آخر دیش واسی کو اتنا تنگ نظری سے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ ابھی تو انکاؤنٹر کر رہے ہیں سیدھا، ابھی تک جھوٹے مقدمات میں پھنساتے تھے، جھوٹے کیسز میں پھنساتے تھے،
اب سیدھا انکاؤنٹر کر رہے ہیں، جبکہ جو ہے سو یعنی جو جس کا انکاؤنٹر کر رہے ہیں ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اگرچہ ہے بھی غلطی، کچھ کرے ہوئے بھی ہے غلط، تو کورٹ کچہری ہے بھائی. انہوں کون ہوتے یہ سزا دینے والے؟ ان کے ہاتھ میں یہ اختیار کون دیا ہے؟ یہ سوال کرنا ہمارا حق ہے اور برابر کریں گے انشاءاللہ. بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اس کا GCC تک پتہ چل چکا ہے، اور جس طریقے سے بات چل رہی ہے ہو سکتا کل OIC تک بھی چلے جائے، اور اس کے اوپر برابر ان کو جواب دینا پڑے گا. خاموش بیٹھنے والے نہیں ہیں. انہوں جو من میں آیا کریں گے، ان کی منمانی کریں گے، اور ہم دیکھتے بیٹھیں گے اور تماشائی بنے رہیں گے. یہ ہم سے نہیں ہو سکتا. بہرحال کیف دعاؤں میں یاد رکھیے، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، روزے رکھیے، کیونکہ بالکل رمضان قریب میں ہے، رمضان ختم پہ ہے. اس لیے جتنا ہو سکتا اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرو، اللہ سے توبہ کرو اپنے گناہوں کی. یا اللہ، السلام علیکم.